बाबू सर टॉप पर सयाहत की आड़ में कौन सा शर्मनाक अमल हो रहा था। जब गुनाह ऐलानिया हो जाए तो फिर अजाब भी ऐलानिया आते हैं। गिलगित बल्तिस्तान की हसीन वादियों में अचानक क़यामत का मंजर क्यों बरपा हुआ। 70 से जायद सयाह इन बेरहम सैलाबी लहरों की नज़र क्यों हो गए। आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इन जन्नत नज़ीर मकामात को गुनाहों का अड्डा बना दिया गया था और अल्लाह का कहर क्यों नाजिल हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। प्यारे दोस्तों, ज़मीन पर गिलगित, बाबूसर टॉप और चिल्लास, ये दिलकश मकामात कभी कहलाया करते थे, मगर आज इन्हीं खूबसूरत पहाड़ों के जन्नत के टुकड़े दामन में एक इबरतनाक क़यामत बरपा हो चुकी है। अचानक उमड़ आने वाले सैलाबी रेलों ने पत्थरों के तूफान की सूरत इख्तियार कर ली है। देखते ही देखते दर्जनों गाड़ियां नदी नालों में बह गईं और 70 से जायद सयाह इन बेरहम पानी की लहरों की नज़र हो गए। इत्तलात के मुताबिक मलबे में दबी जिंदगियां, पानी में बहती लाशें और खौफजदा मुसाफिरों की चीखें, ये महज चंद दिलखराश मनाजिर नहीं, बल्कि ये एक पुरदर्द चीख है जो हमारे ज़मीर को झंझोड़ रही है। लेकिन तबाही की दास्तान यहाँ ख़त्म नहीं हुई। ऊपर आसमान से बादल ऐसे फटे जैसे उन्हें ज़मीन पर कहर नाजिल करने का हुक्म मिल चुका हो। यूँ लगता था जैसे खुद आसमान भी इस मंजर पर रो रहा हो। बारिश का पानी बेतहाशा बरसा और सिर्फ आसमानों से नहीं बल्कि ज़मीन ने भी अपना सीना चीर कर पानी उगलना शुरू कर दिया। हर सू पानी ही पानी था। पहाड़, वादियाँ, नाले, सड़कें, गाड़ियाँ और इंसान, सब कुछ इस तबाही की हौलनाक लपेट में आ गया। यह मंजर रूह को दहला देने वाला था। आंखें बेख्तियार नम हो गईं और दिल बेचैनी से पूछ रहा था, आखिर ये सब क्यों हुआ। ये कैसा अजाब था? क्या ये एक आजमाइश थी या किसी इंतकाम की शक्ल? नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम महज तबाही की तस्वीर नहीं दिखाएंगे, बल्कि इसके पीछे की असल वजह से पर्दा भी उठाएंगे। हम आपको बताएंगे कि इन जन्नत नज़ीर वादियों में कैसे सयाहत की आड़ में बेहयाई, फहाशी और उरियानी का कारोबार उरूज पर था और कैसे अल्लाह का कहर हर साल नहीं बल्कि आपकी आंखें खोलने के लिए है। शुमाली इलाका जात हुस्न फितरत से ज़वाल अखलाक तक। नाज़रीन, पाकिस्तान के शुमाली इलाके जैसे गिलगित, हुंजा, नारान, कागान, ये एक ऐसे मकामात हैं जिन्हें शोगरान, जिन्हें देखकर दिल बाग बाग हो जाता है। इन इलाकों को देखकर लोग बरमला कहते हैं कि अगर दुनिया में कहीं जन्नत का वजूद है तो शायद यही वो जगह हैं। यहाँ के बर्फपोश पहाड़, नीले पानियों वाले शफाफ झीलें, बल खाते सरसब्ज रास्ते, तेजी से बहते नाले और हरी भरी वादियाँ। ऐसे मनाजिर एक इंसान को बेसाख्ता ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि अगर दुनिया इतनी हसीन है तो अल्लाह की जन्नत का क्या हुस्न होगा। लाखों लोग अपनी जेबें खाली करके और सैकड़ों मील का सफ़र तय करके यहाँ सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि कुदरत के इन बेमिसाल मनाजिर को देख सकें, अपने दिलों को सुकून दे सकें और फितरत के करीब जा सकें। ये वादियाँ बिलाशुबा पाकिस्तान के कुदरती हुस्न की पहचान हैं। चिल्लास, दियामीर, कोहिस्तान, बटग्राम और बिशाम, ये वो इलाके हैं जिनका तज़किरा अक्सर सयाहती नक्शों में मिलता है, जो हज़ारों बैनुल-अक़वामी सयाह। चिल्लास जो दरिया सिंध के किनारे आबाद है, तारीखी तौर पर बुद्धमत तहजीब के पर्वत के बेस कैंप का रास्ता शुरू होता है। बटग्राम, जहाँ पहाड़ी दरिया अपनी तेजी का मुजाहरा करते हैं, वो बुलंद पहाड़ जिनके दिलकश मनाजिर की सयाह तस्वीर लिया करते थे, अब उनके साए में कब्रें बन रही हैं। जहाँ सयाह पुरअमन तौर पर खैमजन हुआ करते थे, अब वहाँ मलबे तले लाशों की तलाश जारी है। ये इलाके महज जोग्राफियाई नाम नहीं रहे, बल्कि ये इबरत की जिंदा मिसाल बन चुके हैं। ये खालिक कायनात की बेमिसाल तख्लीक थे, मगर इंसानों की गफलत और बदआमालियों ने इन्हें तबाही की एक अलमनाक दास्तान में बदल दिया। गुनाहों और सैलाब, जिन इलाकों को अल्लाह ताला ने इतनी वाफर नेमतों से नवाजा, उन्हें हमने गुनाहों का मरकज़ बना दिया। आज इन खूबसूरत इलाकों में बेहयाई और फहाशी आम हो चुकी है। होटलों में जिना, नौजवान लड़के लड़कियों के गैर शरई ताल्लुकात, कैंपिंग के नाम पर बेपर्दगी और उरियानी, मौसीकी की धुनों पर नाच गाना, रात गए तक पार्टियां और अल्लाह की खुल्लम खुल्ला नाफरमानियां, ये सब कुछ अब मामूल की बात बन चुका था। अल्लाह ताला ने इन इलाकों को अपनी कुदरत की निशानी और इबादत का मकाम बनाया था, लेकिन हमने इन्हें गुनाहों का अड्डा बना डाला। और जब गुनाह हद से तजावुज़ कर जाएं और ऐलानिया किए जाएं तो फिर अल्लाह का अजाब भी ऐलानिया आता है, और ऐसा आता है कि दिल दहल जाते हैं। सोशल मीडिया पर ऐसी दिल दहला देने वाली रिपोर्ट्स आई हैं कि इन इलाकों में सयाहत की आड़ में बदकारी अपने उरूज पर पहुँच चुकी थी। होटलों को कहा जाने लगा था लव पॉइंट्स, जहां नौजवान लड़के लड़कियां बगैर निकाह के आज़ादाना आते जाते थे और कोई पूछने वाला नहीं था।
ہمیں یہاں تک کہ کچھ مقامی لوگوں نے درد بھرے لہجے میں بتایا اپنے بچوں کو اکیلے باہر بھیجتے ہوئے بھی شرم آنے لگتی تھی۔ کچھ سوشل میڈیا صارفین نے حقائق بیان کرتے ہوئے کہا کہ اللہ نے ہمیں خود جھنجھوڑا ہے کیونکہ ہم اپنی حدیں پار کر رہے تھے۔ ہم نے نہ قدرت کا ادب رکھا نہ اخلاق کا پاس۔ ایک مقامی شہری نے روتے ہوئے کہا پہاڑوں نے ہمیں پناہ دی مگر ہم نے انہی پہاڑوں کو اپنے گناہوں کا گواہ بنا ڈالا۔ ناظرین، جو ہوٹل عشق و ماسد کے مراکز بن چکے تھے آج وہ ہوٹل زمین بوس ہوئے پڑے ہیں۔ جو راستے کبھی فیشن پریڈز، بے پردگی اور بے حیائی کا مظاہرہ کرتے تھے آج ان پر صرف ملبہ بکھرا پڑا ہے۔ یہ سب کچھ محض قدرتی آفات نہیں تھی بلکہ ایک واضح اور سخت الہی پیغام تھا۔ قیامت خیز مناظر اور ہماری بے حسی۔ ناظرین، آج بابو سر ٹاپ اور چلاس کے علاقے میں جو ہولناک واقعات رونما ہوئے یہ کوئی معمولی حادثہ نہیں، یہ رب کی طرف سے ایک سخت وارننگ ہے۔ جب گناہ کھلے عام کیے جائیں تو پھر عذاب بھی کھلم کھلا نازل ہوتے ہیں۔ یہاں آسمان سے بادل پھٹے، اتنی شدید بارشیں ہوئی کہ ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، اوپر سے موسلا دھار پانی اترا اور زمین نے بھی اپنا سینہ چیر کر زیر زمین پانی باہر نکال دیا۔ پہاڑوں سے دیو ہیکل پتھر گرے، ندی نالے اپنی حدود توڑ کر پھیل گئے، درجنوں گاڑیاں پانی کے بے رحم دھارے میں بدل گئیں اور درجنوں لوگ لمحوں میں موت کا لقمہ بن گئے۔ بلکہ ان متاثرین میں ایک خاندان ایسا بھی تھا۔ شاہدہ اسلام میڈیکل کالج کے CEO ڈاکٹر فہد اسلام جو اپنی اہلیہ اور اکلوتے بیٹے کے ساتھ شمالی علاقہ جات کی سیر کو نکلے تھے، افسوس ان کی اہلیہ اس حادثے میں انتقال کر گئیں، بیٹی کی لاش اب تک نہیں ملی اور فہد اسلام تنہا رہ گئے۔ ایک ایسا باپ جس کی آنکھوں کے سامنے اس کی پوری دنیا اجڑ گئی، اور صرف وہی نہیں درجنوں اور خاندان اس قیامت خیز دن کا شکار ہوئے، گاڑیاں بہہ گئیں، لوگ ملبے تلے دب گئے، زندگی چند لمحوں میں موت کی گہری وادی میں بدل گئی۔ دوستو، یہ محض ایک حادثہ نہیں، یہ صرف بارش نہیں، یہ صرف سیلاب نہیں، یہ اللہ کی طرف سے گہری تنبیہ ہے کہ اب بھی آنکھیں بند رکھیں گے یا توبہ کر کے ان حسین وادیوں کو عبادت اور پاکیزگی کا مقام بنائیں گے۔ ناظرین، شام اپنے پر پھیلا رہی تھی مگر قیامت کی گھڑیاں ٹلنے کا نام نہیں لے رہی تھیں۔ رات کے گہرے اندھیرے میں دل خراش چیخیں گونجتی رہیں، کئی علاقوں میں امدادی ٹیمیں ابھی تک نہیں پہنچی تھیں اور وہاں کے لوگ اپنے ہاتھوں سے ملبہ ہٹا کر اپنے پیاروں کو تلاش کر رہے تھے۔ کوئی اپنے بچوں کو پکار رہا تھا تو کوئی ماں اپنے بیٹے کی لاش کو گود میں لیے بیٹھی بے سود رو رہی تھی۔ اجتماعی بے حسی اور تکرار غلطی کا دائرہ۔ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے عمارتوں کو زمین بوس ہوتے دیکھا۔ یہ کہنا تھا 65 سالہ محمد اکرام کا جو اس تباہی میں اپنے 4 پوتے پوتیوں کو کھو چکے تھے۔ ایک خاتون کا نام جمیلہ بتایا گیا، ان کی زبان پر صرف ایک ہی جملہ تھا، ہائے میں اپنے بچوں کو نہیں بچا سکی، اور یہ صرف الفاظ نہیں تھے، یہ انسانیت کے مکمل ٹوٹ جانے کی آواز تھی۔ زمین پر بکھرے ہوئے وہ لوگ جو ابھی تک ملبے میں دبے اپنے پیاروں کی سانسوں کی آہٹ سننے کی کوشش کر رہے تھے، ان کے چہرے، ان کے آنسو، ان کے کپکپاتے ہاتھ، ہر چیز چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی یہ تباہی معمول کے حادثات سے کہیں بڑھ کر تھی، یہ انسان کی برداشت سے باہر تھی۔ آج بھی ایسے گاؤں ہیں جہاں مکمل طور پر رابطہ منقطع ہو چکا ہے، موبائل سگنلز ختم ہیں، سڑکیں مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں اور آس پاس کا منظر گویا کسی ہارر فلم کا منظر پیش کرتا ہے۔ لیکن افسوس یہ کوئی فلم نہیں، یہ ایک خوفناک حقیقت ہے۔ اور ایک متاثرہ شخص نے بتایا ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ صرف ایک جھٹکا تھا، لیکن جب دوسرے اور تیسرے جھٹکے آئے تو ہمیں ایسا محسوس ہوا جیسے زمین ہمیں زندہ نگلنا چاہتی ہو۔ ایک وقت ایسا آیا جب ریسکیو اہلکار بھی خود رو پڑے، ان کے آنسو جاری ہو گئے کیونکہ وہ بھی انسان تھے۔ جب کسی باپ کی لاش ملی اور اس کے ساتھ اس کی 3 سالہ بیٹی کا ننھا ہاتھ اب بھی باپ کی قمیض کو پکڑے ہوئے تھا، وہاں موجود ہر شخص اندر سے ٹوٹ گیا۔ مقامی صحافیوں نے رپورٹ کیا ایسے مناظر ہم نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھے۔ یہ سیلاب محض ایک عام حادثہ نہیں، گویا ایک اجتماعی قبر کھودنے والا طوفان تھا۔ لیکن سب سے زیادہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ان وادیوں، پہاڑوں اور جھیلوں کے بیچ جہاں اللہ کی قدرت کے بے مثال نظارے بکھرے ہوئے ہیں، وہاں انسان کیا لے کر جاتا ہے؟ کیمرے، بہترین لباس یا گناہ؟ جی ہاں، ان علاقوں میں جو سب سے بڑی تباہی آتی ہے وہ صرف قدرتی نہیں ہوتی بلکہ اخلاقی تباہی بھی ہوتی ہے۔ یہاں ہر سال لوگ آتے ہیں مگر بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں جو فحاشی، عریانی، بے حیائی، منشیات کا استعمال، موسیقی کی محفلیں، شراب نوشی اور بے باک آزادی کا نام دے کر کھلے عام انجوائے کرتے ہیں۔ کیا ہم سبق سیکھیں گے؟ ایک تلخ سوال۔ یہ صرف ایک سوال نہیں، ایک کڑوا سچ ہے جو ہمیں آئینہ دکھاتا ہے۔ ہم جانتے ہوئے بھی وہی غلطی بار بار دہراتے ہیں اور جب حادثہ ہو جاتا ہے تو پھر وہی فریاد، وہی مطالبات، وہی افسوس۔ آخر ہم کب سیکھیں گے؟ کب اپنی ذمہ داری کو سنجیدگی سے لیں گے اور اپنے اعمال پر غور کریں گے؟